हो जाए कि अल्लाह की दी हुई नियामतें हम क्या अल्लाह की नाफरमानी के अंदर तो नहीं लगा रहे। अल्लाह देख रहा है, अल्लाह सब कुछ देख रहा है। ऐसा नहीं है रात का अंधेरा अल्लाह को हमारी अदाओं से गाफिल कर देता है, ऐसा नहीं है। फरमाया कि दिन के 12 बजे हो, 1 बजा हो, ठीक ठाक रोशनी हो, सूरज चमक रहा हो, अपनी आग व ताप के साथ चमक रहा हो, उस सूरज की किरणें, उस सूरज की रोशनी समुद्र के अंदर 800 किलोमीटर तक जाती है, वहां से नीचे नहीं जाती। ऊपर दिन का सूरज चमक रहा है, उजाला ही उजाला है। 1 बजा है, 2 बजे हैं, 3 बजे हैं, सूरज अपनी आग व ताप के साथ चमक रहा है। उसकी किरणें समुद्र के अंदर सिर्फ 800 किलोमीटर तक पानी के अंदर जाती हैं, वहां से नीचे अंधेरा ही अंधेरा है। उस अंधेरे के अंदर, उस वीरानी के अंदर अल्लाह मनु के हिसाब से मखलूक को खिला रहा है। उस मखलूक से अल्लाह एक पल के लिए गाफिल नहीं हो रहा, तो फिर इतने बड़े इंसान से कैसे गाफिल हो जाएगा। पूरी दुनिया एक जगह मिल जाए, जैसे हम एक जगह जमा हुए, सारी कायनात आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत की सुबह तक, जिब्रील, इसराफील, मकाईल, इज़राइल, तमाम फरिश्ते, तमाम जिन्नात, इंसान, सारी मखलूक़ात एक जगह जमा होकर अल्लाह को पुकारे, अल्लाह सब की आवाज बराबर सुनता है। ऐसा नहीं है अजमी का बोलना अल्लाह को अरबी से गाफिल कर देगा, अरबी का बोलना अल्लाह को अरबी से गाफिल कर देगा। ऐसा नहीं है शहरी का बोलना अल्लाह को देहाती से गाफिल कर देगा, देहाती का बोलना अल्लाह शहरी से गाफिल कर देगा। ऐसा नहीं है, अल्लाह सबकी आवाज को बराबर सुन रहा है और बराबर देख रहा है। अल्लाह एक पल के लिए अपने बंदे से, एक लम्हे के लिए गाफिल नहीं है, बराबर देख रहा है। रात को मसल्ले के ऊपर, जानमाज के ऊपर उसके खौफ से रोने वाले को भी देख रहा है, और रात के उस अंधेरे के अंदर ये समझकर कि मेरे माँ बाप सो चुके हैं, मेरे घर वाले सो चुके हैं, मेरे रिश्तेदार सो चुके हैं, मेरी बस्ती वाले सो चुके हैं, मेरे मोहल्ले वाले सो चुके हैं, पूरा गांव, पूरी मखलूक सो चुकी है, ये ख्याल रखकर गुनाह करने वाले को भी अल्लाह साथ देख रहा है। बुजुर्गों, अल्लाह हमारे से, हमारी अदाओं से, हमारी मूवमेंट से, हमारी हरकत से, हमारे ख्यालात से, हमारी आंख के देखने से, हमारी कानों के सुनने से एक पल के लिए भी, एक लम्हे के लिए भी गाफिल नहीं है। आप अपने जिस्म के आज़ाद की हिफाजत करें, आंखों की हिफाजत। जैसे रमजान के अंदर हम परहेज किया करते थे कि नहीं देखेंगे, रोजे की हालत में है, गाने नहीं सुना करते थे, रोजे की हालत में झूठ से अपने आप को बचाते थे, नहीं बोलेंगे, हम रोजे की हालत में हैं। गलत बात जुबान से नहीं निकालते थे कि हम रोजे की हालत में। इसी तरीके से हमने बाकी 11 महीनों के अंदर भी अपने पार्ट्स ऑफ द बॉडी की हिफाजत करनी है, अपने जिस्म के अज़ाओं की हिफाजत करनी है, और इस बारे में फिक्रमंद रहना है कि अल्लाह के ये दिया हुआ वजूद के लिए भी उसकी लापरवाही के अंदर तो नहीं लगा रहा। हमने आंख के देखने का हिसाब देना है, कान के सुनने का हिसाब देना है, जुबान के बोलने का हिसाब देना है, हाथों के पकड़ने का हिसाब देना है, पाँव के चलने का हिसाब देना है। कितनी दुनिया अल्लाह ने बनाई, कितनी मखलूक पैदा की, एक ही शक्ल दूसरे से अलग, और फिर ये तो अल्लाह की बहुत बड़ी कुदरत है। और देखें, एक माँ के 5 बेटे हैं या 6 बेटे हैं या 2 बेटे हैं, उन 5, 6, 2 बेटों की चॉइस अलग अलग है, ख्वाहिशात अलग अलग हैं। एक को कुछ चीज पसंद है, दूसरे को कुछ पसंद है, एक की शक्ल अलग है, दूसरे की शक्ल अलग है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये सारी चीजें इसलिए बनाई कि तुम इसके ऊपर गौर फिक्र करो कि तुम्हारा कोई बनाने वाला है जिसने तुम्हें पैदा किया। दुनिया के अंदर बहुत बड़ा तबका पहले भी था, अब भी मौजूद होगा और इस वक्त भी मौजूद है, जो ये कहता है ये सारी मखलूकात खुद ब खुद बनी, ये सारी कायनात खुद ब खुद वजूद में आई, ये 7 आसमान, ये 7 जमीनें, ये दुनिया, ये दरख्त, ये समुंदर, ये पहाड़, ये बाकी चीजें, ये पौधे, पेड़ पौधे, ये सारा के ये पहाड़, ये सारी चीजें खुद ब खुद वजूद में आई, लेकिन ये हकीकत में ये खुद ब खुद वजूद में नहीं आई। अगर एक इंसान छोटी सी चीज बनाना चाहे, मामूली सी चीज, सबसे छोटी मखलूक चूंटी, पीला जिस वजह से पानी ले आते हैं, बना सकेगा? नहीं बना सकेगा। और फिर आप एक चीज के ऊपर और मिसाल ले लें, माचिस 1 रुपए की मिलती है। इस माचिस को आपको अपनी जिंदगी के अंदर लाने के लिए, वजूद के अंदर लाने के लिए 3 चीजों की कुर्बानी देनी पड़ेगी।
वक्त की भी कुर्बानी देनी पड़ेगी, घर से सफर करके आना पड़ेगा दुकान पर, दुकानदार से माचिस लेने के लिए, है छोटी सी मखलूक। और फिर माल भी खर्च करना है, 1 रुपया भी खर्च करना है, और जान भी आपको खर्च करनी पड़ेगी, जितना वक्त लगेगा उसके अंदर जान भी सर्फ होगी। तो ये 3 चीजें खर्च करने के बाद एक छोटी सी चीज मौजूद के अंदर आती है। तो इतनी बड़ी मखलूक, इतनी बड़ी कायनात, ये खुद ब खुद कैसे बनी, खुद ब खुद कैसे वजूद के अंदर आई, इसका भी कोई बनाने वाला है, वो है अल्लाह। उस अल्लाह को हमने पहचानना है और उस अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, उसके नबी के तरीके के मुताबिक पूरी जिंदगी गुजारने की कोशिश करनी है। जगह नहीं देगी, थोड़ा और आगे कोशिश करें, काफी लोग खड़े। एक चीज मैं अर्ज करूंगा, हमेशा अर्ज करता हूँ अपने गांव के बड़े हजरात से, हम अपने गांव के बारे में सोचें। मैंने दीन बयान किया, अब मैं थोड़ी सी दुनिया भी बयान करता हूँ, इसके साथ बेचारा काम नहीं है, थोड़ी सी गुजारिश करना चाहूंगा। हम अपने गांव के बारे में फिक्रमंद हों। मैंने कहा था कि हदीस के अंदर आता है, जुम्मा के मौके पर हर बड़े को उनके बारे में पूछा जाएगा। वो निकी जी गल मिसाल दसो, एक बंदा कारो बकरियां 5-6 खोल के चला गया चराने को, उस वसी शानी साहब के दिया बकरियां ना केना के दे, अगर 6 बिचो एक गांव गछ है, राती का खाना बंद, कार बनना बंद, एक बकरी की अस उसको साहब के दे ना। अगर इसी तरह से बच्चे को पैसे देते हैं उसको साहब के दे, पूरा खर्च कीजिए। तो हमसे भी क़यामत के दिन हिसाब लिया जाएगा, बड़ों को छोटू से, ठीक है, घर के बड़े को घर से, गांव के बड़े को गांव से, हमें पूछा जाएगा। इसलिए तासी बड़े बड़े की कोशिश कर दे ना, खुश हो दिया बाहर अच्छा बड़े, लेकिन ये चीज जहन में रखा कि जिंदे बड़े ऐसी बनसा, जिन्नी बड़ी ऊंची पोस्ट तक ऐसा, इन्हें क़यामत वाले अल्लाह का असर हिसाब देना है। मैं अर्ज कर रहा था, सोचिए अपने बारे में। हमारे गांव के अंदर अच्छा सा अच्छा स्कूल हो, अच्छी मस्जिद हो, मदरसे की बिल्डिंग अच्छी हो, ग्राउंड अच्छा हो, ईदगाह हो, जनाजा गाह हो, इसको जंगला लगा हो, इसको दीवार हो, इसके अंदर अच्छी जगह हो, ताकि आराम से हमारा पूरा गांव, बल्कि बाहर से भी जब हजरात आए तो आराम से जनाजा भी पढ़े और ईद भी पढ़े। सोचें हम अपने बारे में, अपने गांव के बारे में थोड़ा सा सोचें, हम ख्याल करें। बाकी गांव वालों के अंदर, गांव के अंदर सारी चीजें मौजूद हैं, हमारे गांव के अंदर क्या है, कुछ भी नहीं है। तो हम इसके बारे में सोचें, हमें अल्लाह के यहाँ जवाब देना है। अगर हम सोचते ना इस बारे में, इसलिए उसकी मुसीबत चाली पे थी। अगर हमने ईदगाह के बारे में सोचा होता, इसके अंदर अच्छा बंदोबस्त होता, तो मुझे नहीं लगता टाट भी हमें डालने पड़ते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह इस चीज के बारे में हम सोचें, ऐसा बंदोबस्त करें ताकि बड़ी ईद हम अच्छे तरीके से आराम से अदा करें। इस चीज के बारे में सोचें, बस अपने बारे में भी सोचें और पुख्ता जो इरादा लेकर जाएं कि जैसे हमने रमजान गुजारा है, बाकी 11 महीने भी इंशाल्लाह गुजारने की कोशिश करेंगे। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमें दीन की सही समझ अदा फरमाए। हमारे पूरे सियाम को जैसा तो हक था हम अदा ना कर सके, हम अल्लाह की हुजूर तौबा करते हैं, अल्लाह हमारी तौबा को कबूल फरमाए। जो हमने नकल की है अल्लाह इसको असल में तब्दील फरमाए। अल्लाह हम सबको कहने के साथ साथ अमल की तौफीक। जितने भी हजरात उम्मीद लेकर चंदे की घर से आए हैं चंदा करने के लिए, मसाजिद का चंदा कर रहे हैं मुदारस का, इन सारे हजरात का नमाज ईद के बाद भरपूर काम करके जाएं। हमारे अपना इदारा है जो मदरसा है, दक्षी का मदरसा है, आपका मदरसा है, जिन हजरात का तावन अभी तक इसके साथ नहीं हुआ है, उन्होंने कहा था ईद के मौके पर करेंगे, तो आमीन साहब के पास रसीद है, वो मदरसे का चंदा कर रहे हैं। आशा से गुजारिश की जाती है उनके बाद रसीद करवा कर जाएं, अपने मदरसे के साथ भरपूर तावन करें, अपनी खुसूसी दुआओं के अंदर इसको शामिल करें और इसके लिए दुआ करें। पूरा गांव मिलकर इसके साथ भरपूर तावन करता रहे, करता भी आया है। आपको मुबारक है, अल्लाह कबूल फरमाए और आगे भी करना है इंशाअल्लाह। शवाल के महीने के अंदर, इस महीने के बाद हम इंशाअल्लाह 2 बच्चों की दस्तारबंदी करेंगे, जलसा करेंगे। आप सबसे गुजारिश की जाती है भरपूर नमाज के बाद काम करके जाएं। जुम्मा के मौके पर भी हमेशा काम चंदा होता है, आप सबसे गुजारिश की जाती है भरपूर काम करके जाएं और अपनी इस मस्जिद के लिए इसको भी फाश देना है, उसके लिए भी कहा गया है कि इसे करें कि भरपूर काम करके जाएं। जो जो रकम लगी है वो अपनी रकम अदा करके जाएं। बाकी जो हजरात खड़े हैं वो बैठ जाए। मैं नमाज ईद का तरीका बताता हूँ, फिर इंशाअल्लाह टाइम हो चुका है। बैठ जाए जो हजरात खड़े हैं, बैठे रोजाना बैठे सारे हजरात, ताकि सारे लोग आराम से सुना सकें। अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक दे।
یا رب میرے پاس کوئی رسیٹ تھا جو آدھار کٹوانا چاہے وہ بھی کٹا سکتے. جڑے بزرگاں کو تکلیف نہ دینے سی جڑے بچے نوجوان بالخصوص اللہ پر جانباز تو سائڈ چلے گئے شکر بزرگوں کا تو بچے گا جڑے حضرات بھی جدن یا اپنی جانباز ہونا کو دے چھوڑ ایسا کر چھوڑ ٹاٹا ہو اگر اسی ایک سال تک مولد ملتی ہے اگر اسی میں نے کس چیز دیواری اتنا دیواری سوچتے ہیں تو سو 8 سال نصیب ہونا کی تھی مدرہ سو ذرے کی تھی فکر پیدا ہوتی ہے اس کی بات یاد نہیں ہے شروع کر پاری بچی جیسا انشاءاللہ نیت کردہ نمازی پردہ خاص وقت سے اللہ تعالیٰ دے دور کات نماز عید الفطر واجب ماچے تکبیرہ بچھا امام صاحب دے رکھ میرا خانہ کا بشریف کر اللہ اکبر. ایک چیز یاد رکھا میں آری کی تھی وہ کتاب تھا اسی پاری میں نیت کر دیں اسی طرح کر کا سی آدھی خالی منہ میرا خانہ کا بشریف خالی منہ ہی آنکھیں نا بلکہ پورا رخ قبلہ دار موڑنا فرض ہے. فرض چھوٹ گیا تو عبادت نہیں ہوتی دوبارہ کر دی. اس چیز کا خیال نیت کردہ نمازی پڑھا خاص واسطے اللہ تعالیٰ نے دور رات نماز عید الفطر واجب ماں چھ تکبیرہ نہ پیچھا امام صاحب نے رخ میرا خانہ کا بھی افطر اللہ اکبر تکبیر تحریم آکھیا انشاءاللہ اس کے بعد آنکھ بند کی سن اس کے بعد اسی پڑھ سا سنا سبحانک اللہ جلی اسی پڑھ دیا نماز میں وہ پڑھے کی بعد کرا تکبیر آکسا اللہ اکبر آنکھ بند چھوڑ دیسا پھر دوئی تکبیر اللہ اکبر پھر آنکھ بند چھوڑ دیسا تری تکبیر اللہ اکبر آنکھ بند کی سن پھر اس کے بعد اسی طرح سے جس طرح عام نماز آدھا رکعت برابر کر دیں اس طرح پہلا رکعت برابر کر سکتے پھر دو رکعت بس کھلے ہوسا. ایک چیز اور یاد رکھا کہ بسا اوقات اسی امام پیچھا رہ کر امام کی ابتدا میں رہ کر پیچھا اپنی قرات کر دیں چلے لوگ ایسا کر دو نا امام کی ابتدا بھی چون نکل گئے ٹھیک ہے نا امام پیچھا رہ کر صرف ثنا پڑھنی ہے رکوع دی تسبیحاں پڑھنی ہے اتحیات اس کی بعد یہ دعائیاں پڑھنی ہیں اور ربنا لک الحمد آکھنا باقی کا آکھنا نہیں. اس کے بعد اسی دو رکعت پورا کرسا سورہ فاتحہ اسی تو اس کے بعد سورت بھی کوئی اسی اس کے بعد رکوع میں گچھے کی پہلا طرح تکبیر آکسا اللہ اکبر آنکھ بند چھوڑ دیسا پھر اللہ اکبر آنکھ بند چھوڑ دیسا پھر تری تکبیر اللہ اکبر آنکھ بند چھوڑ دیسا پھر چوتھی تکبیر رکوع میں گچھے واسطے آکے گیا سی. اسی طرح نماز عید ادا کیتے گیا سی اس کے بعد خطبہ اسی اس کے بعد دعا اسی اس کے بعد انشاءاللہ سے سارے اپنے کارانی طرف گیا سا اور گیندیا جڑے اس سے رشتہ دار بزرگ چلے گئے تو انہوں نے ایسالے ثواب کر کا دعائے مغفرت قبرستان بیچ کر کا بالخصوص ایک چیز اور جڑے وہ آپ کے بھی رہنے بعض حضرات ایسی بالخصوص آپ نے خاص کی قبر تک گیندے ہیں یہ نیت گہن کر کے اسی و ثواب ہو جائے باقی کسو نہ ایسا نہ کر بلکہ باہر ہونے کا دعا کر اور ایک اللہ کا شکر ہے سارے تو ایمان والے غیر ایمان والا کوئی نہیں لیکن جس لیے ایمان والا باہروں دکھتا ہوا تو اس لیے ان کے سامنے آج کیا کا دعا نہ کرو کہ اور سوچی ہے مردیاں کو اس گلا سے قبرستان کے باہر ہی رہ کے انشاءاللہ دعا کرسا جڑے گزر گئے اللہ رب العزت اساں سارے کو فکر آخرت نصیب کرم جس اور کدا سا کو اپنے کول صدا اللہ ایمان دی حالت میں صدا سارے حضرات اپنی صفحہ درست کر کے لو اور نیت کر موبائل سے سائلنٹ کر لیں آپ سلوار بھی ٹخنوں سے اوپر کر دیں اور ہمیشہ مرد حضرات سلوار ٹخنوں سے اوپر رکھنے کی کوشش کریں. پیچھا آواز گر گئی نائی ٹھیک ٹھاک سب ہو گیا نیت کر دیں. نیت کر لیں سارے حضرات
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون وعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله أكبر. سمع الله لمن يحمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن يحمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، إن هذا يوم عظيم ويوم سعيد، يوم العيد ويوم الوعيد، عيد للأبرار وعيد للفجار، يوم المحاسبة ويوم الجوائز، يوم الفرحة ويوم القرحة، فرح كل من مزى عنه رمضان بالفرحة، وقرح كل من مزى عنه رمضان بالقرحة، فطوبى لمن تاب فيه من السيئات وتاب له الخيرات. وقال الله تبارك وتعالى: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. أيها الناس، مضى شهر الصيام والقيامة، شهر المواساة وشهر المغفرة من الآثام، شهر نزول تلاوة القرآن، شهر نزول القرآن وتلاوة القرآن. أيها الناس، ليس العيد لمن لبن الثواب الفاخرة، إنما العيد لمن أراد ثواب الآخرة. ليس العيد لمن أقبل النعيم، إنما العيد لمن أتى الله بقلب سليم. ليس العيد لمن شرب وأكله، إنما العيد لمن أخلص لله العمل. ليس العيد لمن تبخر بالعود، إنما العيد لمن تاب ولا يعود. ليس العيد لمن تزين بزينة الدنيا، إنما العيد لمن زاد التقوى. ليس العيد لمن ركب المطايا، إنما العيد لمن ترك الخطايا. ليس العيد لمن نصب القدور، إنما العيد لمن سعد بالمقدور. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. ليس العيد لمن ينفق لغير الله، إنما العيد لمن ينفق في سبيل الله. ليس العيد لمن أكب السرير ولبس الجدير، إنما العيد لمن خالف يوم الوعيد. وأطيعوا الله ورسوله لعلكم ترحمون. فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصيام من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، ومن أدها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أدها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. وعن علي رضي الله تعالى عنه من السيئة أن يخرج إلى العيد ماشيا. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم العيد خالف الطريقة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. ويا أيها الناس، إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم، وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم، فإن العبد بين مخافتين، بين أجل قد مزى لا يدري ما الله صانع به.
وبين أجل قد بقي لا يدري ما الله قادم فيه وليتزبد العبد من نفسه لنفسه ومن حياته لموته ومن شبابه لكبره ومن دنيا لآخرة فوالذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستعدات ولا بعد الدنيا دار إلى الجنة وعلى النار. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال الله تبارك وتعالى إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء لتكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم ومن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. یا اللہ سے گناہ کو معاف فرما، یا اللہ سے قصورا کو معاف فرما، یا اللہ سے کمی کو تائیں درگزر فرما، یا اللہ سے جرم عظیم کو معاف فرما، یا اللہ سے روزیوں کو قبول فرما، مسجد تراویح کو قبول فرما، استا افطار ساری کرانا قبول فرما، اعتکاف کرنے والے حضرات اعتکاف کرنا قبول فرما، قرآن سنانے والے حضرات قرآن سنانا قبول فرما، قرآن سننے والے حضرات قرآن سننا قبول فرما، یا اللہ سے سارے دی عبادات کو قبول فرما، استا ہر چھوٹا بڑا عمل قبول فرما، دنیا دے اندر ہدایت آخرت کے اندر نجات کا ذریعہ بڑا، یا اللہ عالم الاسلام کی کہتا جتنے بھی اس دنیا کی چل بسے سب کی مغفرت فرما، سب کی بخشے فرما، سب کو جنت الفردوس عطا فرما، اسی جلے زندگی سب کو ہدایت نصیب فرما، اسا کو فکر آخرت نصیب فرما. نماز کی پہلا جن حضرات واسطے دعا واسطے آ کے گیا یا اللہ ان کی بھی مغفرت فرما، ان کی بھی بخشے فرما، جتنے بیمار ہیں ان کی شفا نصیب فرما، جو پریشان حال ہے پریشانی کو دور فرما، یا اللہ جو بے اولاد اولاد صالح عطا فرما، جو بے روزگار اس کے حرار اس کے طیب نصیب فرما، ایسا ساریاں کو نیک اور ایک بڑا آپس میں پیار محبت نصیب فرما، اتفاق اتحاد کو نصیب فرما، یا اللہ سے ساریاں نے دنیا آخرت کو بہتر فرما، اصلی اس عبادت کو نماز پڑھے کو قبول فرما، بات سنے سنائے کو قبول فرما، خطبے کو قبول فرما، استہارہ عمل کو قبول فرما، یا اللہ تسی ایسا سارے تی راضی ہو بچو، یا اللہ سارے تی راضی ہو بچو، یا اللہ سے سارے نے دنیا آخرت کو بہتر فرما، جتنے حضرات دعائیاں رکھتے ہیں امیدہ رکھتے ہیں یا اللہ سب جائز تمنا کو پورا فرما، جنہیں گھرا میں اسپتالہ میں رستیاں میں جتنا بھی بیمار ہے ساری کو شفا نصیب فرما، روحانی جسمانی بیمار کو شفا نصیب فرما، لا علاج بیمار کو شفا نصیب فرما، جتنے حضرات مسجدنا المدرسنا تعاون کرنے سب دعوت کرنا قبول فرما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. تو سارے حضرات کو ہماری طرف عید الفطر کی بہت بہت مبارک. سنت نہیں